السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چیتا ایک جنگلی جانور درندہ ہوتا ہے جو انسانوں کو اور اپنے سے کمزور جانوروں کو اذیت اور تکلیف پہنچاتا ہے۔ اگر کوئی شخص اس چیتا کو، اس جانور اور درندے کو خواب میں دیکھے تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، اس کا خواب اچھا ہوتا ہے یا برا؟ آئیے آج کی اس ویڈیو میں ہم اسی پر بات کرنے والے ہیں، اور اگر آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گے تو آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ ہم سے اپنی کسی خواب کی تعبیر کیسے جان سکتے ہیں، اس کا آسان اور سمپل طریقہ کیا ہے۔ چیتا دیکھنا خواب میں، یاد رکھیں خواب میں چیتا دیکھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حقیقی زندگی میں خواب دیکھنے والے کا کوئی دشمن ہوگا، اس کا کوئی حاسد ہوگا، اس کو کوئی اذیت اور تکلیف پہنچانے والا ہوگا، اور اس دشمن کی دشمنی اس خواب دیکھنے والے کے سامنے ظاہر بھی ہو جائے گی، یعنی خواب دیکھنے والا پہچان جائے گا، اس کو معلوم ہو جائے گا کسی ذریعے سے کہ یہ میرا دشمن ہے، یہ مجھے اذیت اور تکلیف پہنچانے والا ہے، اس لیے وہ چوکنا اور ہوشیار بھی ہو جائے گا۔ لیکن یہ خواب اچھا نہیں ہے، دشمن ہونا کسی کا، کسی اپنا دشمن دیکھنا، یہ کسی کو اپنا دشمن بنانا کون چاہتا ہے؟ اس لیے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقے کا اہتمام کریں، اللہ سے عافیت کی دعا کریں تاکہ وہ خواب کے شر سے محفوظ رہ سکے۔ خواب میں چیتے سے لڑنا، کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ چیتے سے لڑ رہا ہے، تو یاد رکھیں اگر چیتے پر لڑائی میں غالب آ گیا تو دشمن پر غالب آ جائے گا، اور اگر چیتا لڑائی میں غالب آ گیا تو پھر خواب دیکھنے والے کا دشمن اس خواب دیکھنے والے پر غالب آ جائے گا اور خواب دیکھنے والا مغلوب ہو جائے گا۔ دشمن کے ساتھ چیتے کو پکڑنا، کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے چیتے کو پکڑ لیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ دشمن کے ساتھ محبت اور ملاقات کرے گا خواب دیکھنے والا۔ اگر چیتا اس سے چھوٹ کر کے بھاگ گیا ہے تو دشمن بھی اس سے بھاگ جائے گا، یعنی چیتے کو پکڑنے کا خواب اچھا ہے، اور دشمن سے، اپنے دشمن سے پیار اور محبت پیدا ہونے اور اچھی ملاقات ہونے کی دلیل ہوتا ہے، اور دشمن ختم ہونے کی علامت ہوتا ہے۔ اگر چیتا چھٹ کر کے بھاگ گیا تو پھر دشمن بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گا، اور اس کو اذیت پہنچانے میں دشمن اپنی دشمنی میں کامیاب ہو جائے گا۔ چوتھا خواب ہے چیتے کا گوشت کھانا، کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو چیتے کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے جتنا چیتے کا گوشت کھایا ہے اتنا ہی اس کو دشمن کا مال ملے گا، اتنا ہی یہ دشمن کا مال پائے گا۔ پانچواں خواب ہے گھر میں بہت سارے چیتوں کا آنا، کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کے گھر میں بہت سارے چیتے آ گئے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو دشمنوں کے ذریعے غم اور تکلیف اور پریشانی پہنچے گی، یعنی گھر میں چیتے کے آ جانا یہ اچھا نہیں ہوتا ہے۔ دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں چیتے سے متعلق پانچ خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ کلپ بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے، آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھیں، اور خواب لکھتے ہوئے جس نے خواب دیکھا ہے اس کے بارے میں چند ضروری معلومات ہم سے شیئر کریں، اور پھر انشاءاللہ جمعے کی ویڈیو میں ہم آپ حضرات کے خوابوں کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ پہلے تو ہمیں یہ بتائیں، خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے؟ شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے؟ خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا؟ جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے؟ خواب رات میں دیکھا ہے یا دن میں دیکھا ہے؟ خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے؟ یہ ضروری باتیں ہم سے شیئر کریں، پھر جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ آنے والے فرائیڈے کمنٹ باکس میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ باقی ہمارے لیے دعا فرمائیں۔ حیات باقی، ملاقات باقی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔